بكر کی عصمت پر ابو بکر کی عصمت پر ابو بکر کی عصمت پر کوئی ہاتھ کوئی آنچ نہ آنے دی جائے اگر کٹنا پڑتے کٹ جاؤ مرنا پڑتے مر جاؤ لیکن ابو بکر کے لیے وہ کوئی فرد نہیں وہ ملت کا عظیم ترین بدل حریت ہے ایسا عظیم فرد ہے جس جیسا رب نے کوئی اور نہیں بنایا ایسا فرد ہے جس جیسا کوئی اور پھر اس دنیا میں نہیں آئے گا ایسا فرد ہے جس نے فلسفے لاکھ قاسم سکھا چھوڑے ایسا فرد ہے جس کے لیے رب اپنی مجد اتارتے ایسا فرد ہے جسے رب دنیا میں جنت دل کہتے ایسا فرد ہے جسے جنت کے آٹھ دروازے پکار پکار کے کہیں گے ابو بکر تو ہم میں سے داخل ہو جا ایسا فرد ہے جسے حساب کے لیے سب سے پہلے رب کی بارگاہ میں پیش کیا جائے گا اور رب کا جواب یہ ہوگا ابو بکر تیرے پہلے دین دے دے منے ران دے نعرہ تکبیر تاجدار ختم نبوت صداقت صدیق اکبر مقام صدیق اکبر وفا صدیق اکبر حیاء صدیق اکبر رضا صدیق اکبر وفا صدیق اکبر معیت صدیق اکبر عنوان صدیق اکبر بیان صدیق اکبر مال صدیق اکبر مقام صدیق اکبر پیغام صدیق اکبر لعاب صدیق اکبر لعاب صدیق اکبر مال صدیق اکبر رفعت صدیق اکبر رفعت صدیق اکبر مال صدیق اکبر معیت صدیق اکبر سکونت صدیق اکبر جنت صدیق اکبر زندہ باد صدیق کا منکر کافر ہے صدیق کا منکر کافر ہے توجہ ہے آپ کی حق تو نہیں گئے بولیے